पाकिस्तान में ही आपने ये चीज़ देखी होगी कि जो हक और सच के साथ खड़ा होता है या जो हक और सच की बात करता है, लोग जो है उसके खिलाफ उठ खड़े होते हैं बजाय इसके जो उसका साथ दें। आज सुबह सवेरे जो खड़ा किया है जस्टिस बाबर सत्तार ने, वो बड़ा कमाल का है कि जो मुदाखलत करते थे, जो जजेस हक और सच के साथ खड़े होते थे और उनके ऊपर आकर के जो है वो एतराज़ खड़ा कर दिया जाता था, आज जो है वो जस्टिस बाबर सत्तार ने किस तरह जो है वो घुमा के रख दिया। और जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तौबा की है कि जनाब मेरी तौबा कि मैं आर्मी चीफ से पंगा लूँ, या मेरी क्या मजाल है कि मैं आर्मी चीफ के हवाले से कोई डिसीजन लूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर काम, पाकिस्तान में ही आपने ये चीज़ देखी होगी कि जो हक और सच के साथ खड़ा होता है या जो हक और सच की बात करता है, लोग जो है उसके ख़िलाफ़ उठ खड़े होते हैं बजाय इसके कि उसका साथ दें। तो आपको पता है कि जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं वो उन जजेस में से हैं जिन्होंने ख़त लिखे, और उसके बाद उन जजेस में से हैं जिन्होंने जब तमाम जुडिशरी कंप्रोमाइज़ हो रही थी तो उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं हुए और उन्होंने सख्त डिसीजन लिए और उन्होंने जो फ़ैसले उनके पास आए, जैसे आपको पता है कि DC इस्लामाबाद को उन्होंने सज़ा सुनाई और मेरिट के ऊपर। और आपको पता है कि इसी तनाजुर में पाकिस्तान मुस्लिम नून वालों ने उनके ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म कैंपेन का आगाज़ किया। जनाब वो जो है वो ड्यूल नेशनलिटी है, वो उनकी फैमिली की ड्यूल नेशनलिटी है, और उनको इस तरह जो है वो ट्रोल उनके खिलाफ जो है वो उनको ट्रोल किया गया। लेकिन अब नाज़िर काम इसके ऊपर इलामिया जारी किया गया कोर्ट की जानिब से, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन आज सुबह सवेरे जो खड़ा किया है जस्टिस बाबर सत्तार ने, वो बड़ा कमाल का है कि जो मुदाखलत करते थे या जो जजेस हक और सच के साथ खड़े होते थे और उनके ऊपर आकर के जो है वो एतराज़ खड़ा कर दिया जाता था, आज जो है वो जस्टिस बाबर सत्तार ने किस तरह जो है वो घुमा के रख दिया और जो उनके ख़िलाफ़ एक चाल चली जा रही थी उसको किस तरह उन्होंने काउंटर किया। ये बड़ी मज़े की और कमाल की चीज़ है, ये आपके सामने रखेंगे। और जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तौबा की है कि जनाब मेरी तौबा कि मैं आर्मी चीफ से पंगा लूँ, या मेरी क्या मजाल है कि मैं आर्मी चीफ के हवाले से कोई डिसीजन लूँ, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इलामिया, फिर जस्टिस बाबर सत्तार ने जो खड़ा किया उसके ऊपर बात करेंगे। नाज़िर काम, जो ट्रोल किया जा रहा था जस्टिस बाबर सत्तार को और सोशल मीडिया के ऊपर एक मुहिम चलाई जा रही, तो इसमें जो है वो हाई कोर्ट के पब्लिक रिलेशन ऑफिसर्स ने अहम प्रेस रिलीज़ जारी की है, जिसमें कहा गया है कि जस्टिस बाबर सत्तार के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर तौहीन अमेज़, बेबुनियाद और झूठ पर मबनी मुहिम जारी है, जिसके दौरान जस्टिस बाबर सत्तार की कॉन्फिडेंशियल मालूमात भी शेयर कर दी गई। झूठ पर मबनी बेबुनियाद इल्ज़ामात के साथ सोशल मीडिया पर जस्टिस बाबर सत्तार की बीवी बच्चों के ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स भी डाल दिए गए। सोशल मीडिया पर जस्टिस बाबर सत्तार के टैक्स रिटर्न में पहले से डिक्लेयर्ड प्रॉपर्टीज़ की तफसीलात भी डाल दी गई। जस्टिस बाबर सत्तार के पास पाकिस्तान के अलावा किसी भी मुल्क की शहरियत नहीं। जस्टिस बाबर सत्तार ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कानून जबकि हार्वर्ड लॉ स्कूल से ग्रेजुएशन की गैर मामूली सलाहियतों के हामिल फ़र्द की वजह से जस्टिस बाबर सत्तार को अमेरिका का मुस्तकिल रेजिडेंसी कार्ड मिला था। 2005 में जस्टिस बाबर सत्तार अमेरिकी नौकरी छोड़कर पाकिस्तान आ गए और तब से पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। जस्टिस बाबर सत्तार के बीवी बच्चे पाकिस्तानी और अमेरिकी शहरियत रखते हैं। 2021 में जस्टिस बाबर सत्तार की बीवी बच्चे अमेरिका में रह रहे थे, जो जस्टिस बाबर सत्तार के जज बनने के बाद मुंतकिल हो गए। और उसके बाद उन्होंने लिखा कि जस्टिस बाबर सत्तार के मुस्तकिल रेजिडेंसी कार्ड यानी कि ग्रीन कार्ड का इस वक्त के चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह को जो है वो मालूम था। जस्टिस बाबर सत्तार की वालिदा 1992 से स्कूल चला रही हैं। जस्टिस बाबर सत्तार का उनकी वालिदा के स्कूल में किसी किस्म का कोई मुफाद नहीं, ना ही मैनेजमेंट में कोई अमल दखल। जज बनने से पहले जस्टिस बाबर सत्तार की वालिदा के स्कूल के लीगल एडवाइज़र थे, जिसकी फ़ीस लेते थे। तो जस्टिस बाबर सत्तार के पाकिस्तान और अमेरिका में रियल एस्टेट असासाजात और उनके टैक्स रिटर्न के साथ मुंसलिक हैं। जस्टिस बाबर सत्तार के असासाजात की स्क्रूटनी उनके जज बनने से पहले जुडिशल कमीशन कर चुका है। जस्टिस बाबर सत्तार के जितने भी असासे हैं वो उनको विरसे में मिले या उन्होंने खुद लिए हैं। ये तमाम उनके वकालत के दौरान के हैं। जस्टिस बाबर सत्तार ने अपने जज बनने के दौरान कोई रियल एस्टेट असासा नहीं लिया और जस्टिस बाबर सत्तार किसी भी कारोबार की मैनेजमेंट के साथ नहीं है। जस्टिस बाबर सत्तार ने ऐसा कोई केस नहीं सुना जिसमें उसकी फैमिली का मुफाद हो। तो नाज़िर काम, ये वो चीज़ है जिसमें उनको ट्रोल किया जा रहा था, एलामिया जारी उसमें किया गया और फिर उनको मुंह की खानी पड़ी।
آج پھر ایک پینترا چلا گیا جسٹس بابر ستار کے خلاف. جیسا میں نے بات کی کہ حق اور سچ کا ساتھ دینے والے کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں پاکستانی. یہی شاید پاکستانیوں کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے اور یہی پاکستانیوں کے لیے جو ہے وہ جس کی وجہ سے ہم آگے نہیں بڑھ پا رہے کہ جناب جو حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اس کے خلاف ہم پروپیگنڈا سٹارٹ کر دیتے ہیں. تو آج ایک اور پینترا ان کے خلاف چلا گیا. وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ آج جب آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک کیس کی سماعت کر رہے ہیں اور وہ آڈیو لیکس کا کیس ہے اور اس میں جو ہے وہ جب آج سماعت تھی تو وہاں پہ ناظرین کرام ایک درخواست دائر کر دی گئی. سب سے پہلے میں وہ درخواست آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ وہ کیا تھی, پھر اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. تو ناظرین کرام ان کے خلاف ایک درخواست دائر کی گئی پیمرا, پی ٹی اے, ایف آئی اے اور آئی بی جو آڈیو لیکس کیس کی سماعت کر رہے ہیں. اس میں انہوں نے ایک متفرق درخواست دائر کی کہ جناب یہ جو ان کے اوپر یعنی کہ انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا اور انہوں نے کیس سے الگ ہونے کا جو ہے وہ مطالبہ کیا ان اداروں نے جن کے میں نے آپ کے سامنے نام بتائے, پیمرا, پی ٹی اے, ایف آئی اے اور آئی بی. اب ان کو کس طرح یہ چیز مہنگی پڑی اب ذرا سنیے گا. ناظرین کرام جب سماعت کا آغاز ہوا اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ سماعت آڈیو لیکس اور یہ جیسے ثاقب نثار کے جو بیٹے نجم ثاقب ہیں اور ان کو پیروی کر رہے ہیں لطیف خوسا صاحب, تو ناظرین کرام جیسے ہی جو وہاں پہ جب سماعت کا آغاز ہوا تو آئی بی کے آفیسر سے جو متفرق درخواست کی منظوری کے حوالے سے جو ہے وہ جواب وہاں پہ طلب کیا گیا. تو جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا کہ انٹیلیجنس بیورو کی متفرق درخواست کس کی منظوری سے دائر ہوئی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ جوائنٹ ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو نے منظوری دی. جسٹس بابر ستار نے دریافت کیا کہ ان کا کوئی نام ہوگا, والدین نے کوئی نام رکھا ہوگا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ ان کا طارق محمود نام ہے. تو دوران سماعت آئی بی حکام عدالت کو مطمئن کرنے میں جو ہے وہ ناکام رہے. اس کے بعد جسٹس بابر ستار نے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹر اتھارٹی یعنی کہ پیمرا کے وکیل سے استفسار کیا کہ آپ نے ایک درخواست دائر کی ہے, میں یہ کیس نہ سنوں, یہ اعتراض کی گراؤنڈ کیسے ہو سکتی ہے, آپ اسی فیصلے کی بنا پر اپنے دلائل دے سکتے ہیں. اور اس کے بعد ناظرین کرام اس کے بعد جو ہے ان کی جو درخواست ہے جسٹس بابر ستار نے جو متفرق درخواستیں دائر کی گئی, عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا, تو جسٹس بابر ستار نے جو ہے وہ انہوں نے اس کو 5 لاکھ روپے جرمانہ لگا کر جو ہے وہ خارج کر دی. اور انہوں نے جو اس کے بعد انہوں نے جرمانہ لگا کر درخواست خارج کر دی اور انہوں نے کہا جی جناب یہ کیس جو ہے وہ ہم سنیں گے. انہوں نے جو ریمارکس دیے شوکوز نوٹس بھی انہوں نے کہا کہ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس کی کہ عدالت چیئرمین پی ٹی آئی اور ممبران کو شوکوز نوٹس جاری کرنے سے متعلق بھی دیکھے کہ ان کو شوکوز نوٹس جاری کیے جا سکتے ہیں یا نہیں کیے جا سکتے. تو اس کے بعد انہوں نے ساتھ ہی ایک اندیا دیا. اب یہ بڑی خطرناک چیز ہے. انہوں نے کہا تمام اداروں کی انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے کا انہوں نے اندیا بھی دیا کہ تمام جو ادارے ہیں جو درخواستیں دائر کر رہے ہیں ان کے خلاف عدم اعتماد کر رہے ہیں تو ان کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی بھی ہو سکتی ہے. اور نہ سے کم انہوں نے جو اہم ریمارکس دیے وہ یہ تھے, ایک تو یہ توہین عدالت والے توہین عدالت کا اندیا دیا, یعنی کہ کوئی بھی منہ اٹھا کے اس طرح اعتراض کر دیتا ہے کہ جناب یہ نہیں ہونا چاہیے, اس کو الگ ہو جانا چاہیے, کیسز کو لٹکانا, پھر اس کو متنازع بنانے کی کوشش کرنا. تو انہوں نے ایک اور بڑے اہم اور غیر معمولی ریمارکس دیے کہ کیس دوسری عدالت منتقل کرنے کی متفرق درخواستیں دائر کرنے کا مقصد عدالتی کارروائی کو شرمندہ کرنا ہے. ہم اور آپ ایک ہی دنیا میں رہتے ہیں, بالکل سمجھ رہے ہیں. اگر ایگزیکٹو ججز کو دھمکائیں اور ججز توہین عدالت کی کارروائی شروع کریں تو وہ مفاد کا ٹکراؤ کیسے ہے؟ کیا جج ذاتی مفاد کے لیے توہین عدالت کی کارروائی کرے گا؟ کیا عدالت آئی بی اور ایف آئی اے کے سارے کیسز سننا چھوڑ دے؟ آپ کی دلیل مان لی جائے تو پھر تو حکومت کے خلاف کوئی کیس ہی نہیں سننا چاہیے. یہ انہوں نے جسٹس بابر ستار نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا. تو ناظرین کرام اس کے بعد یہ سماعت جاری ہوئی. جسٹس جو اعتزاز احسن صاحب ہیں انہوں نے اپنے دلائل جو ہیں وہ جاری رکھے, اس کے اوپر دلائل جاری ہیں اور انہوں نے ان کی درخواست سے جو ہے اڑا کر کے رکھ دی اور ان کو 5 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا. تو ناظرین کرام اب نواز شریف صاحب کی توبہ والی جو بات ہے, میں آج ایک بیان طلال چودھری صاحب کو میری نظر سے گزرا. آپ کو پتا ہے کہ کل سے بڑا واویلا مچا ہوا ہے جو ڈپٹی وزیر اعظم لگایا گیا اسحاق ڈار کو, اور اس کے اوپر کہا جا رہا تھا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کو بڑا پیغام اور تمام چیزیں نواز شریف کے ہاتھ میں, اور یہ تمام چیزیں یہ کچھ بھی نہیں تھا. کوئی ان کے درمیان کوئی لڑائی جھگڑا بھی نہیں ہے, نون شین کی کوئی لڑائی بھی نہیں ہے کہ جناب وہ نواز شریف صاحب نے اپنا بندہ عہدے کے اوپر لگا دیا. بڑی چیزیں جو ہیں وہ چل رہی. اصل یہ ہے کہ
شریف خاندان جو ہے وہ تمام اہم عہدے اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے. جیسے آپ دیکھ لیں پنجاب کی وزارت اعلیٰ ان کے اپنے پاس ہے, جو پی ایم ہیں ان کا اپنا ہے, وزیر خارجہ ان کا اپنا ہے, وزیر داخلہ بھی ان کا اپنا ہوتا, لیکن وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں کیا پھڈے اور رولے ہیں. تو آج اس کے اوپر جو ہے وہ طلال چودھری صاحب کا بیان بھی آ گیا. انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنانا اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی پیغام نہیں. اور انہوں نے کہا کہ جب یہ پیغام دیا, انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنانا اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی پیغام نہیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کوئی دوڑ نہیں لگی ہوئی. ٹھیک ہے, اس کا میں جو ڈی کوڈ کیا ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب کی کیا مجال ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دوڑ لگائے یا اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کرے یا اسٹیبلشمنٹ کو کوئی پیغام دے. اتنی ضرورت تو نہیں ہے ان میں. ناظرین کرام, یہ اب تک کی ہم اپڈیٹس ہی, امید کرتا ہوں آپ کے لیے ویڈیو انفارمیٹیو رہی ہوگی. آپ کا فیڈ بیک جو ہے وہ ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.